बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बलाल इब्न रबाह। बलाल 31 साल का लंबा, काला, कमज़ोर सा आदमी था। काले जिस्म पे काली काली पसलियाँ सीने के अंदरूनी तूफान से थिरक रही थीं। मोटे खद्दरमा ऊन के कपड़े की लुंगी बांधी हुई थी। छोटी छोटी रोशन आंखों में खौफ जमा हुआ था। उसके बाजू कोलतार में रंगे हुए पतले बांसों की तरह उसके जिस्म के दोनों तरफ बेरब से हुए थिरक रहे थे। अपना नाम सुन के वो पंजों के बल उछल के अपने आका उमैया बिन खलफ की तरफ लपका। या सैयदी, ये उठाओ अबुल हुक्म का हंटर। बलाल ने हंटर उठा लिया। देख रहे हो ये सामने बेवकूफ़ अमार, ये अबुल हुक्म का हलीफ गुलाम है, उसी से बागी है। बताओ इसको गुलाम और आका में क्या फ़र्क है, समझ गए? बलाल खामोश। तुम्हें 2 नस्लों से मैंने खरीदा है। तुम्हारा बाप रबा भी मेरा गुलाम था। तुम्हारी माँ मामा भी मेरी कनीज थी। तुम काले हबशियों को चमड़ा रंगने का काम सिखाया, पेट भर के रोटी दी, पहनने को लुंगी दी। जानते हो ना अपनी कीमत। अभी बाजार में तुम्हें इन उभरी फड़कती पसलियों, सूखी टांगों और काले भद्दे रंग रूप के साथ जाके खड़ा कर दूं तो 150 दिरहम भी ना मिलें तुम्हारे। एक भेंट से भी कम कीमत है तुम्हारी, और इस बदरा की भी। इस बदबख्त अमार को बताओ आका और गुलाम का फ़र्क। उठाओ कोड़ा और मारो ज़ोर से इसके मुंह पे। तोड़ दो उसका चेहरा, नाक, आंख, होंठ सब लो लुहान कर दो। इस 150 दिरहम के गुलाम को 50 दिरहम का कर दो। मारो पूरे ज़ोर से। उमैया बिन खलफ अमार को गुस्से से देखते हुए अपने गुलाम बलाल को हुक्म दिए जा रहा था। उसने बलाल की तरफ देखा ही नहीं कि बलाल के चेहरे के खदुखाल बदल रहे हैं। आंखों में खून जैसे जम गया है। पिचके गालों की खाल के नीचे जबड़े की हड्डियां तक थिरथरा रही हैं। लंबे लंबे सांस उसके सीने में भर भर के इसकी पसलियों को धुंकी की तरह धनकाए जा रहे हैं। उसके जिस्म के रोए रोए खड़े होने लगे हैं और हाथ में पकड़ा हुआ हंटर उसके हाथ में ढीला हो रहा है। अमार बलाल के चेहरे के बदलते खदुखाल देख रहा था। वो रस्सियों से बंधा टिकटिकी लगाए बलाल के सामने बलाल की बदलती हुई शक्ल को देख के सहम रहा था और आंखों आंखों में उसे कह रहा था, मारो मुझे, मारो। अभी 2 दिन पहले ही दोनों एक साथ दारुल अरकम में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने गए थे। दोनों उस दरवाजे पे छुपते छुपाते पहुंचे थे। बलाल ने अमार से पूछा था, कैसे आए इधर? अमार ने यही सवाल बलाल से कर दिया। तुम बताओ, तुम क्यों आए? बलाल ने कहा, मैंने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलना है। अमार ने भी यही जवाब दिया। फिर दोनों सफ़ा के पास तन्हा खड़े घर में खामोशी से आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले थे और उनके हाथों को चूम के कहा था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अमार की चोरी पकड़ी गई थी और बलाल की चोरी अभी पकड़ी जाने वाली थी। और मैया बिन खलफ ने जब महसूस किया कि अभी तक बलाल का बाजू कोड़े को फजा में गुस्से से लहरा के अमार के चेहरे की तरफ नहीं हिला, तो उसने चीख के बलाल को देख के आवाज़ दी, बलाल। बलाल का सारा जिस्म यकबारगी में थरथराया, सांस ऊपर नीचे हुए। उसकी आंखों में एक अलोही सच की चमक चमकी और उसके हाथ में पकड़ा हुआ कोड़ा उसके हाथ से धीरे धीरे सिरकता नीचे गिर गया। उमैया बिन खलफ तो आतिशफशा पहाड़ की तरह थरथरा के उठा। सामने खड़े बंदे हाथों वाले अमार ने खुद ही झुक के बंदे हाथों से कोड़ा बलाल को उठा के पकड़ाया और जेरे लब बोला, मारो, मारो मुझे, वरना ये तुम्हें मारेंगे। बलाल के हाथों में कोड़ा पकड़ने का इरादा खत्म हो चुका था। उसने हाथ में फंसाया कोड़ा फिर गिरा दिया। उमैया बिन खलफ का गजबनाक चेहरा उसकी तरफ बढ़ रहा था। साथ ही हतीमे कालीन पर गाँव तकियों में बैठे अबू जहल, अबू सुफियान और अबू लहब के चेहरों पे भी हवाइयाँ उड़ रही थी। उनके सामने उनका जुल्मो इस्तबदाद का तबकाती निज़ाम टूट रहा था। एक भेड़ की कीमत में खरीदे जाने वाला उनका गुलाम अपना आका बदल रहा था। वो सब गुस्से से लाल पीले हो गए। उनके गिरदा गिर्द काबे के सहन में बच्चे, बड़े और औरतें भी वो सारा तमाशा देख रही थी। उनके बरसा बरस की बेबस मजलूम लोगों पे हुकूमत की बुनियाद डगमगा रही थी। अबू जहल ने अपनी कौम मखजूम के लोगों को इशारे से पास बुलाया और अमार को गर्दन में रस्सी बांध के रेत और पत्थरों भरे हरम के सेन में खींच के दूर सफ़ा की चटियल पहाड़ी की तरफ ले जाने को कहा, जहाँ सूरज दिन के पहले हिस्से ही में पत्थरों को गर्म करके इन पर खींचे लिए जाने वाले जिस्म की खाल उतारने लगता है। उमैया बिन खलफ ने अपने चौड़े बैल जैसे चेहरे पे बिखरी दाढ़ी को दोनों हाथों से रगड़ा, अपने सीने के रेशमी लबादे से निकले हुए बालों के पसीने को पूंछा और बलाल के कदमों में इसके हाथों
گرے چمڑے کا ہنٹر اس کی گردن پہ لپیٹا اور اسے کھینچتے ہوئے کعبے کے صحن میں، آب زمزم کے کنویں کے پاس، اصاف اور نائلہ کے بتوں کے پاس، قربان کیے جانوروں کے خون اور غلازت کے ڈھیر کے پاس، چیونٹیوں، چھچڑوں اور مکھیوں سے اٹے پتھروں پہ جا لٹایا اور ہنٹر مار مار کے اپنا سانس پھلا دیا۔ پھر اس نے بھی اپنے قبیلے کے لوگوں اور بچوں کو بلا کے بلال کی گردن میں رسی ڈال کے اسے کعبے کی حدود کے باہر گرم پتھروں پہ گھسیٹے لیے پھرنے کے لیے بھیج دیا۔ کئی دن تک بلال بھوکا پیاسا کعبے کے صحن کے باہر ریت اور پتھروں میں ایک موذی جانور کی طرح مارا جاتا رہا۔ دھوپ سر پہ آ جاتی ہے، پتھروں کی چٹان آگ کی طرح دہک جاتی تو اس پہ بلال کے پتلے ٹوٹے شکستہ پیاسے جسم کو لٹا کے اس کے پیٹ پہ ایک گرم بھاری پتھر لا کے رکھ دیا۔ بلال کے ہونٹوں، ناک، منہ، آنکھوں میں ریت گھس جاتی ہے۔ پھر اسے گرم ریت اور اس میں موجود نوکیلے سنگریزوں پہ مردہ جانور کی لاش کی طرح کھینچا جاتا۔ اس کا سارا چہرہ، گردن، کندھے، سینہ، کمر، پیٹ اور ٹانگیں زخم ہو گئیں۔ زخموں پہ مکھیاں بھنبھناتیں۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں مکھی اڑانے کی بھی ہمت نہ رہی۔ آنکھوں میں بظاہر زندگی کا نور بجھتا محسوس ہوتا، مگر خدا جانے کس آسمانی نور کو بلال کی آنکھیں بجھا بیٹھی تھی کہ اس کی آنکھوں کی بتیاں نہ بجھیں۔ آنکھیں بند ہو گئیں، جسم بے سدھ ہو گیا، سانس رک رک کے آنے لگا۔ اس کے بے رحم آقا امیہ بن خلف کو وہم ہوا کہ بلال مر گیا ہے۔ اس نے شاید سوچا ہو کہ اس کے 150 درہم ڈوب گئے۔ اتنے میں خوشبو کا ایک جھونکا آیا۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے۔ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امیہ بن خلف سے کہا، کچھ تو انسانیت کا بھرم رکھو۔ انسان کو جس طرح تم مارتے ہو، ایسے تو ہمیں جانوروں کو بھی گھائل کرنے کا حکم نہیں۔ امیہ بن خلف ہاتھ الٹا مار کے بولا، چپ رہو، سارا فساد تمہارے دوست کا ہے۔ کیسے ہمارے غلاموں کو ہم سے باغی کیا ہے۔ دیکھو، سانس اسے نہیں آتی، مگر کان لگا کے سنو تو عہد عہد کہہ کر سانس باہر لیتا ہے۔ مرا نہیں، ابھی مرنے والا ہے۔ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، امیہ، اپنے اس غلام کو مار کے کیا تمہیں ملے گا؟ اسے میرے ہاتھ بیچ دو۔ تم ایک لاش خریدو گے؟ امیہ بولا، خریدوں گا۔ لاش ہوئی تو 100 درہم، زندہ ہوا تو 200۔ امیہ بن خلف ٹوٹے خون میں لت پت زخمی ریت میں جمے خون سے لتھڑے بدن کو پتھروں پہ گرے پڑے جسم کے پاس جھک کے کان لگا کے سننے لگا۔ بلال کا سانس رکا ہوا تھا۔ امیہ کہہ رہا تھا، بلال سانس لو۔ اسے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک سانس سے 100 درہم کا فائدہ پہنچ سکتا تھا۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پتہ نہیں کب سے اپنی روح کے اندر کھینچا ہوا روشنی کا سانس باہر کھینچا۔ اس کے گرے پڑے ریت میں دھنسے چہرے کے ٹوٹے لوہان ہونٹ ہلے، تھوڑی سی ریت اڑی اور آواز آئی، عہد۔ امیہ جو پہلے یہی آواز سن کے کوڑے مارتا تھا، سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کندھا ہلا کے چہک کے بولا، لاش میں سانس ہے، پورے 200 درہم لوں گا۔ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تھیلی کھول کے گن کے پورے 200 درہم امیہ کو پکڑائے اور سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آئے۔ زید اور عامر بن فہیرہ نے گرے ہوئے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بازوں میں اٹھا لیا۔ بلال کو اٹھا کے وہ سیدنا ابو بکر کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ امیہ بن خلف نے 200 درہم کی تھیلی اپنے ریشمی لبادے کے نفے میں اڑسی اور ہنستے ہوئے دور جاتے سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آواز دے کر بولا، ابن قحافہ، میں تو تمہیں سمجھدار تاجر سمجھتا تھا۔ جس لاش کو تم 200 درہم میں خرید کے لے جا رہے ہو، اسے تمہیں 100 سے بھی کم میں بیچ دیتا۔ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلتے چلتے ایک لمحے کو رکے، مڑے اور امیہ بن خلف کی آنکھوں میں دیکھ کے بولے، بیوقوف تو تم ہو، میں تو اسے 1000 میں بھی خرید لیتا۔ تمہیں پتہ ہی نہیں کہ اس بلال کی قیمت کیا ہے۔ اس کے سامنے تو یمن کی بادشاہت بھی ہیچ ہے۔ سیدنا ابو بکر بلال کو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے گئے، بولے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے آپ کا غلام خرید کے آزاد کر دیا، اب یہ کسی کا غلام نہیں سوائے آپ کے۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کے آنسو تڑپ رہے تھے۔ وہ بلال جو آنے والی زندگی میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت قریبی مشیر اور وزیر بنا۔ مدینہ میں اسلامی سلطنت کی پہلی مسجد جب بنی تو اس کا مؤذن بنایا گیا۔ فتح مکہ کے وقت اسی بلال نے کعبے کی چھت پہ کھڑے ہو کے اللہ کی وحدانیت کا اعلان کیا۔ یہی بلال جسے
ایک بھیڑ بکری سے بھی کم مول میں خریدا اور بیچا جاتا تھا۔ اسے اسلامی سلطنت روم اور فارس فتح کرنے والے جلیل القدر خلفائے راشدین ادب سے یا سیدی اے آقا کہتے تھے۔ انسانیت کو ایسی ہی عزت اور منزلت دینے کے لیے عالم بشریت میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کائنات کی ہر تخلیق کا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنا کے بھیجا گیا۔ جاری ہے۔ جزاک اللہ خیر۔